رمضان الخير والرحمة شو اشتقنا له. رمضان الخير والرحمة. بیٹھ جاؤ یار بیٹھ جاؤ پکڑ کے رکھو اڑی نہیں مرودا بھائی اور میئر آرگنائزر ایڈمن آف دا اسکواڈ یہ اعلان اللہ پتہ ہے ایڈمن آرگنائزر کیونکہ سب سے پہلے ہونا تھا سب سے آخر میں آتا یہ جلدی ہے لیکن جگہ پہ جلدی نہیں پہنچتا نہیں ملی اصل میں ہم آپ کو وہاں ڈھونڈ رہے تھے ایکسپلینیشن دے رہا کوئی فائدہ نہیں ہے پڑھیں گی جتنی بھی دے دو پھر بھی پڑھیں گی بہت ہے ہاں یہ دیکھیں یار ماشاء اللہ آج چل رہا ہے سر کا آج ایکسٹرا چل رہا ہے بھائی کیا وجہ ہے ٹرپ پہ کیوں نہیں آتے ہو یار آتے کیوں نہیں ہو سوال یہ ہے اسکول اور پڑھائی اور موڈ اور یہی اور ان کے بارے میں کیا خیال ہے یہ تو تمہیں نہیں روک کے رکھتے سچ بتانا یہ تو روکتے نہیں رکھتے تمہیں نہیں آنے نہیں دیتے نہیں یہ نہیں روکتے پکی بات ہے پکی بات ہے دیکھ لو یار کچھ اگر ہے تو خاموشی سے بتا دو مجھے اگر سین ہے خاموشی سے بتا دو کسی کو نہیں بتاؤں گا روزہ کتنا لگ رہا ہے آپ کو کچھ تو بتا دیں بہت روزہ لگ رہا ہے کیوں پاپا تو بتا رہے ہیں آج تو تم سونے کے لیے تم نے کچھ کیا نہیں پتا نہیں اس کے واسطے سے اٹھا سچ بتا دو سچ بتا دو پریشان نہیں ہو ملے گا ملے گا کھجور تو لائے ہیں تم لوگ ٹینشن نہیں لو کھجور تو ہے نا کھجور ہونا چاہیے یہ ہمارے بھائی محسن بھائی دکھ رہے تھے بھیا یہ باس ہیں ہمارے بڑے دنوں بعد نظر آئے ہیں ہمارے باس غائب رہتے ہیں باس اکیلے کے لیے پارٹیاں کرتے ہیں ساحل سمندر پہ پائے جائیں گے آپ کو یہ نہیں نہیں یہ جو ہے نا وہ آپ لگ رہا ہے جب آپ ویڈیو میں جائیں گے تو بہت اچھا آئے گا ہمارے باس ہیں بگ باس ہیں ہمارے بڑے باس بڑے آپ لوگوں کی وجہ سے نہیں آئے وہ آج نہیں یار ایسی بات نہیں ہے انہوں کے عامر بھائی بھی گریٹ ہیں 100% ہو گئے ماشاء اللہ آج مسٹر 100% بن گئے ہیلو ہیلو ایان آ جاؤ شو اشتقنا لا هالهلالة واشتقنا لا رمضان الخير والرحمة شو اشتقنا لا
عن الخالق جمالك سبحان الخالق جمالك نور إيمان شهر الرحمن سبحان الخالق جمالك سبحان الخالق جمالك رمضان الخير والرحمة شو اشتقنا له